السلام علیکم فرینڈس، یونیک ویل کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں ایک پتیرا میل جو کہ ماشاءاللہ بہت ہی اچھی کوالٹی میں اور اویلیبل فار سیل ہے۔ آر ڈی گوڈ فارم ممبئی بیونٹی میں لوکیٹڈ ہے۔ ان کے پاس میں جو یہ میل ایک ماشاءاللہ ٹاپ کوالٹی کا پتیرا میں بچہ ہے جو کہ اویلیبل فار سیل ہے، ماربل سنگ ماربل کھر میں فل پنک کلر میں ہے۔ ماشاء اللہ کوالٹی وائز آپ دیکھنے جائے کہ جانور بہت ہی اچھا ہے۔ لینتھ اور ہائٹ ماشاء اللہ 7 مہینے کی ایج کا یہ صرف بچہ ہے اور ماربل سنگھ میں ہے، فل پنک ہے۔ جو بھی خریدنا چاہتے ہیں وہ ڈائریکٹلی انہیں کانٹیکٹ کریں۔ ماشاء اللہ بکرا جو ہے بہت ہی اچھا ہے، بریڈنگ پرپز کے لیے آپ اسے فیوچر میں یوز کر سکتے ہیں اور ایکٹیونیس میں بھی بہت اچھا ہے ماشاء اللہ۔ یہ جو میل ہے وہ 7 مہینے کی ایج کا ہے اور آر ڈی گوڈ فارم ممبئی بھیونڈی میں لوکیٹڈ ہے، پٹگام میں ایریا میں پڑتا ہے ان کا فارم۔ تو آپ انہیں ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کر کے پرائس اور ساری ڈیٹیلس پوچھ سکتے ہیں۔ اور اس کا جو باڈی ویٹ رہے گا وہ تقریباً 35 kg ہے۔ تو جس کسی کو انٹرسٹ ہے وہ انہیں واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے کانٹیکٹ کرے، بندہ جو ہے بھروسے والا ہے، بے فکر ہو کہ آپ ان سے ڈیل کر سکتے ہیں۔ ان کے پاس جو ٹرانسپورٹیشن کی سروس ہے آل اوور انڈیا ٹرین کے ذریعے سے اویلیبل ہے اور ماشاء اللہ بھروسے کے لائق ہے بندہ، تو آپ ان سے بے فکر ہو کے اچھی کوالٹی کے لیے ان کے سے ڈیل کر سکتے ہیں۔ ماشاء اللہ بہت ہی اچھا کوالٹی ورک ہے ان کا اور گلابی میں بہت ہی اچھا ان کے پاس کلیکشن ہوتا ہے۔ تو جو بھی انٹرسٹیڈ ہے وہ انہیں کانٹیکٹ کریں۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس۔